حیدرآباد شہر کی جے ڈی میٹلا میں میٹرو سٹی انٹرپرائزز کا قیام عمل میں آیا۔ اس موقع پر بی آر ایس رکن قانون ساز کونسل و سابق وزیر داخلہ محمد محمود علی نے مہمان خصوصی شرکت کر کے افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب میں میٹرو سٹی انٹرپرائزز کے مالکین شیخ عبداللہ اور وکاس کے علاوہ بی آر ایس قائدین محمد مظہر، محمد منیر اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر میٹرو سٹی انٹرپرائزز کے مالکین نے سابق وزیر داخلہ محمد محمود علی کی شال پوشی کی۔ Thank you.